ख़वातीन व हज़रात, आज की इस नशिस्त में हम आपका खैर मकदम करते हैं। आज हम इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे कि शैतान को कब गिराया गया। किताब मुक़द्दस में से हम मुख्तलिफ हवाला जात जो हैं उनकी जांच पड़ताल करेंगे। मेरे साथ आज कुछ मेहमान हैं जो मुंसलिक हैं इस वक्त। जनाब शाहिद अमनून साहब, किशन साहब, आनंद भाई, शराज भाई और सखावत भाई। इसके अलावा हम्बल भाई भी हमारे साथ इस वक्त मुंसलिक हैं। सो इन सब से हम मुख्तलिफ राय लेंगे। तो सबसे पहले मैं मौदू करूँगा अपने सीनियर बुज़ुर्ग जनाब शाहिद अमनून साहब को कि वो हमें थोड़ा सा गाइड करें कि लूसीफर जो है, जो कि एक फरिश्ता था जो कि सब लोग ईमान रखते हैं, उसको कब गिराया गया। जी शुक्रिया। हो सकता है कि मेरी राय आप सबसे मुख्तलिफ हो, पर मैं चाहूँगा कि मैं अपना बयान देने से पहले हम खेल की किताब और उसका 28 आप देखते हैं और उसमें से कुछ आयात को सामने रखकर बात करते हैं जो कि हमें शैतान और इब्लीस के बारे में बताते हैं। आप निकालिए मेरे साथ हिजकिय्याह की किताब और उसका 28 और उसकी हम पहले पढ़ेंगे। बोलूं? जी। उसकी 13 आयत पढ़ेंगे और इसमें लिखा है कि तू अदन में बागे खुदा में रहा कर। और फिर जब हम उसकी 14 आयत पढ़ते हैं तो वहाँ के बारे में लिखा है कि तू ममसूक रूबी था जो साया अफगन था, और मैंने तुझे खुदा के कोहे मकदस पर कायम किया। तू वहाँ आग पत्थरों के दरमियान चलता फिरता था। तू अपनी पैदाइश ही के रोज से अपनी राहो रस्म में कामिल था, जब तक कि तुझ में नाराजगी ना पाई गई। अभी आप देखें, यहाँ बात हो रही है। मैं इसको आगे चलकर अबलीस के साथ मिलाऊंगा। हमने 13 इसमें देखा कि तू बागे खुदा यानी अदन में बागे खुदा में रहा कर। 14 में कहा गया कि तू अपनी राह रस्म में कामल था, जब तक कि और तुझ में नाराजगी ना पाई गई। 15वीं आयत में ये कहा गया कि जब तक तुझ में नाराजगी ना पाई। अब यकीनन ये बात जो है ये शैतान के बारे में हो रही है। अगरचे इन आयात में इस हवाले में अ, जसूर के बादशाह की बाबत नोहा किया गया है, लेकिन उसकी कुछ खसलतें जो हैं वो शैतान के साथ मिलती हैं। यहाँ जो बयान किया गया है अदन की बाबत, वो ये आगे चलकर शैतान पर कैसे पूरी होती है, हम इस पर गौर करते हैं। तो अब इस बात को जानने के लिए एक और आयत पढ़ेंगे। वो आयत है यूहन्ना 8 और उसकी 44 आयत। और ये एक ऐसी हस्ती का बयान है जिसके बारे में हम इनकार भी नहीं कर सकते। यहाँ यीशु मसीह का बयान हमें मिलता है यूहन्ना 8 वाली आयत में। कि यीशु मसीह ने कहा फरीसियों से बात करते हुए कि तुम अपने बाप अबलीस से हो और अपने बाप की ख्वाहिशों को पूरा करना चाहते हो। वो शुरू ही से खूनी है और सच्चाई पर कायम नहीं रहा, क्योंकि उसमें सच्चाई है ही नहीं। जब वो झूठ बोलता है तो अपनी ही सी कहता है, क्योंकि वो क्या है बल्कि झूठ का बाप। यहाँ हमें शैतान इब्लीस के बारे में कुछ हकीकतों का पता चलता है। पहली बात, यीशु मसीह ने उसकी उसकी उसके बारे में बात करते हुए ये कहा कि वो अपनी ख्वाहिश को पूरा करना चाहता। फिर उसके बारे में यीशु मसीह ने कहा कि वो खूनी है। फिर यीशु मसीह ने उसके बारे में कहा कि वो सच्चाई पर कायम नहीं रहा। फिर यीशु मसीह ने उसे झूठा बल्कि झूठ का बाप कहा। सवाल ये पैदा होता है कि किस तरह से वो अपनी उसने ख्वाहिश को पूरा किया। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी वो एक आयत का इस्तेमाल करते हैं कि वो मैं अपना तख्त जो है वो
आसमान से भी ऊंचा बना दूंगा। तो आसमान से ऊंचा तख्त बनाने में ये बात शामिल है। आसमान पर जो तख्त नशीन है वो यहोवा खुदा है, और उससे भी ऊंचा बनने का मतलब ये है कि यहोवा खुदा की बात को रद्द कर देना और अपनी बात को मनवा लेना। ये ख्याल पेश करती है कि शैतान के बारे में, जिसने ये कहा कि वो अपना तख्त जो है वो आसमान से ऊंचा बनाए। ये बात हमें बाग अदन में मिलती है, जब शैतान जब उस फरिश्ते ने जो है वो हवा से हम कलाम हुआ, और उससे जब उसने सवाल किया, क्या खुदा ने सब दरख्तों का फल खाने से मना किया है? तो हवा ने जवाब में कहा, नहीं, सब दरख्तों का फल खाते हैं, पर इस दरख्त की बाबत खुदा ने मना किया है कि ना इसके फल को छूना ना खाना, वरना तुम मर जाओगे। फिर शैतान ने कहा कि तुम हरगिज ना मरोगे। अब यहाँ शैतान जो है वो अपनी बात को बड़ा कर रहा है। यहोवा ने ये कहा था कि अगर तुम फल खाओगे तुम मर जाओगे, लेकिन वो यहाँ ये तासुर दे रहा है, तुम हरगिज ना मरोगे। इसका मतलब है वो ये बात कह रहा है कि खुदा ने झूठ बोला है। वो अपनी बात को सच्ची साबित कर रहा है कि नहीं, हरगिज नहीं मरोगे। फिर उसने अपनी बात को मनवाते हुए हवा को वर्गलाया और उसे वो फल खिलाने पे मजबूर की। तो इससे उसने अपनी बात मनवाकर बात को जाहिर किया कि उसने जो कहा है वो खुदा की बात से ज्यादा अहम है, वो बात खुदा की बात से मोतबर। यहाँ उसने जो दावा या यशायाह नबी की किताब में पेश किया है, उसने अपने दावे को यहाँ पर सच साबित किया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम खुदा के इस दुश्मन को शैतान और इब्लीस क्यों कहा जाता है? यीशु मसीह ने शैतान के बारे में कहा कि वो झूठा है, सॉरी, इब्लीस के बारे में कहा कि वो झूठा है। तो इसका ये मतलब है कि अगर इब्लीस के हम मानी निकाल, का यही मतलब है कि झूठ बोलने वाला, कीना परवर झूठ बोलने वाला। और शैतान के मानी है मुजाहमत करने। तो ये दोनों इस्तिलाहें जो है ये खुदा के दुश्मन शैतान पर फिटा। तो हम देखते हैं कि झूठ का आगाज भी हमें पूरी बाइबल में सिर्फ और सिर्फ हमें अदन में मिलता है, और इसीलिए यीशु मसीह ने उसे झूठ का बाप कहा। और फिर जैसे हमने हिजकिय्याह की किताब में इस बात को पढ़ा कि वो ममसूफ रूबी था, वो साया अफगन अ, में था, वो अपनी राहो रस्म में कामिल था। तो से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि हवा से हम कलाम होने वाला वो जो फरिश्ता था, वो अपने झूठ बोलने की वजह से ही जो है वो इब्लीस कहलाया। और क्योंकि उसने खुदा के मंसूबे में मुजामत की, इसलिए उसे जो है ये शैतान और इब्लीस का लकब दिया। इससे पहले हमें पाक कलाम में कोई ऐसी बात नजर नहीं आती जहाँ उसे शैतान या इब्लीस कहा गया हो, या जो है वो उसने खुदा की कोई मुखालफत। लेकिन उसकी मुखालफत जो है वो हमें अदन में ही नजर आती। और इस बात की तस्दीक जो है वो यीशु मसीह के बयान से हो जाती है, क्योंकि यीशु मसीह ने उसके बारे में कहा कि वो सच्चाई पर कायम नहीं रहा। हिजकिय्याह की किताब भी कह रही है कि वो उसमें रास्ती थी, और वो उसने अपनी रास्ती को बरकरार नहीं रखा। वो झूठ बोलने से उसने अपनी रास्ती को तरक किया, और झूठ बोलने की वजह से ही वो शैतान और इब्लीस कहलाता है। और जब हम मुकाशवा 12 बाब की शायद 9 आयत है, मैं सामने आयत पढ़ता हूँ। मुकाशवा 12 बाब, जी, तो उसकी 9 आयत यही कहती है, और वो बड़ा अजदहा यानी वही पुराना सांप जो इब्लीस और शैतान कहलाता है और सारे जहान को गुमराह कर देता है, जमीन पर गिरा दिया गया, और उसके फरिश्ते भी गिरा दिए। अभी यहाँ बड़ी काबिल गौर बात है। यहाँ ये जो है उसके बारे में यही कहा जा रहा है कि वो बड़ा अजदहा, वही पुराना सांप जो शैतान और इब्लीस कहलाता है, तो उसी उसी शैतान
ابلیس اور شیطان کہا گیا اسی سانپ، اور وہی سانپ جو ہے وہ ہوا سے ہم کلام، اور جھوٹ بولنے کی وجہ سے اسے شیطان اور ابلیس کہا۔ تو اس سے یہ بات ظاہر ہو جاتی ہے، شیطان اور ابلیس جو ہے وہ خود ساختہ ہے، جھوٹ بولنے کی وجہ سے شیطان اور ابلیس کہلایا، اور کی جو جو ابتدا ہے وہ عدن سے ہوتی ہے، نہ کہ آسمان سے۔ بہت شکریہ۔ جی بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کے موقف کا۔ اب میں موضوع کروں گا جناب آنند صاحب کو کہ وہ اپنا تھوڑا سا آ، اپنا موقف سامنے رکھیں۔ جی آنند صاحب۔ جی جیمس کی پربھو سب کو برکت دے۔ تو ہمارے ساتھ بزرگ شاہد جی نے بہت اچھا بتایا، اور انہوں نے بھی کلام سے ہی بتایا کہ جو شیطان کی جو گرانے کی جو شروعات کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ وہ عدن سے ہے، اور اس کے لیے انہوں نے جو بک آف ریولیشن سے بھی لیا ہے، اور انہوں نے ہجکیل کی پستک سے بھی یہی بتائی ہے۔ لیکن چھوٹا سا میرا ایک کوشچن ہے ان کے لیے یہ، کہ اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ بک آف جینیسس میں تیسرے ادھیائے میں جو شیطان ہے جو اس کے بعد گرایا گیا ہے، تو پھر کوشچن یہ ہے کہ اگر شیطان پہلے خدا کی رہنمائی میں چل رہا تھا، خدا کی اچھا میں چل رہا تھا، تو پھر وہ آ کر ہوا سے یہ کوشچن تو نہیں کرے گا نا کہ تمہیں خدا نے اس کام سے روکا ہے یا اس پھل کھانے سے روکا ہے۔ تو یہاں پر کہیں نہ کہیں ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ جو شیطان ہے جسے ہم لوسفر بائبل میں کہتے ہیں، اس کا جو بلوا چل رہا ہے، جس کو ہم بولتے ہیں ورود ہونا، جو خدا سے اس کا ورود ہے، جو خدا کے وہ اینٹی ہے، وہ اس سے پہلے ہے، وہاں پر وہ اینٹی نہیں ہے نا، کیونکہ اگر وہ خدا کے اینٹی ہے تو اسی لیے جو خدا نے آدم کے لیے ریسٹرکشن رکھی ہیں ان کو وہ آ کر ان کو ورگلا رہا ہے۔ تو اگر ہم یہ کہیں کہ بھائی وہ جب عدن کی واٹیکا میں وہ خدا کے سمکھ سے وہ گر گیا، تو یہ بات پھر وچن سے تھوڑی میچ نہیں کرے گی۔ تو میرا تو یہ ماننا ہے کہ اکارڈنگ ٹو بائبل جو شیطان ہے وہ آدم کے اور ہوا کے پیدا ہونے سے پہلے، لیکن یہ سمے ہمیں بائبل بیان نہیں کرتی ہے، لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ سرشٹی کے بننے سے پہلے وہ عدن سے گرایا گیا، اور اس نے خدا کے ساتھ سے نافرمانی کی، اور وہ ایک تہائی سردود کے ساتھ گرایا گیا۔ اور اگر کچھ لوگ، کچھ پاسٹر یہ بھی سکھاتے ہیں کہ اس کے گرائے جانے سے جو پرتھوی تھی وہ بڈول تھی، اور اس کا جو کیا کہتے ہیں نا، وہ اس کی جو بیوٹی ہوتی ہے وہ ختم تھی، تو خدا نے اس کو بھی بعد میں درست کیا۔ تو یہ چیزوں کو بھی بہت لوگ کہتے ہیں، اور ان چیزوں کو ہم چیک کر سکتے ہیں۔ تو میں تو یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر شیطان عدن کی واٹیکا میں خدا سے دور ہوا، تو یہ بات ہمیں بائبل سے تھوڑی میچ نہیں کرتی۔ ہاں وچن سے ہم اگر دیکھتے ہیں، بک آف ریولیشن میں دیکھتے ہیں، تو وہاں بھی اس کی گرائے جانے کی بات ہو رہی ہے، لیکن ٹائم پیریڈ کے بارے میں ہمیں نہیں پتا۔ تو اس کے بارے میں میرا اتنا ہی ہے، باقی بردر ہمارے ساتھ اور بھی جڑے ہیں تو ان کا بھی ہم رائے لے لیتے ہیں۔ جی جی بہت شکریہ آنند بھائی آپ کا۔ تو میں موضوع کروں گا جناب شراز صاحب سے کہ وہ اپنا موقف سامنے رکھیں اور وہ واضح کریں کہ کیا وہ بزرگ شاہد صاحب اور آنند صاحب کے ساتھ ایگری کرتے ہیں یا ان کا کچھ اور تھوڑا سا تھوڑی انڈرسٹینڈنگ ہے اس موضوع پر۔ جی شراز صاحب۔ جی شراز صاحب اپنے مائکرو فون کو انمیوٹ کیجیے اور تھوڑی سی بات چیت کو مزید آگے لے کر چلیں۔ جی مسیح میں سلامتی ہو۔ جوزف بھائی میں ذرا باہر نکلا ہوں تو میں تھوڑی دیر تک بات کرتا ہوں، کوئی اور بھائی بات۔ جی سخاوت بھائی آپ کو اگر کچھ موقف دینا ہے تو آپ سے گزارش ہے آپ دیجیے۔ جی جوزف بھائی شکریہ، اور تمام سننے والوں کا بھی شکریہ۔
اور ہمارے بزرگوں نے بڑا اچھا بیان کیا۔ اچھا، میں اس کے متعلق یہ بتاتا ہوں کلام خدا میں سے کہ یہ جو لوسیفر ہے، جو فرشتہ تھا، یہ خدا کا مقرب فرشتہ تھا، اور یہ ایک ایسا فرشتہ تھا کہ خدا نے کہنے کہ ساری دنیا کی جو خوبصورتی، ہر چیز سے زیادہ خوبصورت اس کو بنایا، آتشی پتھروں سے، یہ اس کے اندر اس کے پر جو تھے ان میں ہر قسم کا ماربل، جو قیمتی پتھر آج لوگ کہتے ہیں کہ سنگ سنبلی یا یقوت فیروزہ، یہ سارے اس کے پروں میں لگے ہوئے تھے۔ لیکن اس کے متعلق ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس نے بائبل مقدس میں سے اس نے کوشش کی کہ میں خدا کے تخت سے اوپر تخت لگاؤں گا، اور یہاں تک کہ یہ اپنے آپ کو خدا ثابت کرنا چاہتا تھا، یہ کہتا تھا کہ میں خدا ہوں۔ اور اس کے لیے ہم اگر دوسرا تھسلنیکیوں اور اس کا دوسرا باب دیکھتے ہیں تو اس میں ہمیں ملتا ہے کہ یہ کتنی پاور رکھتا ہے اور یہ کیا تھا۔ ٹھیک ہے جی، اس کے لیے میں حوالہ نکالتا ہوں۔ جی، دوسرا تھسلنیکیوں اس کا دوسرا باب اور 4 آیت ہیں۔ جو مخالفت کرتا ہے اور ہر ایک سے جو خدا یا معبود کہلاتا ہے اپنے آپ کو بڑا ٹھہراتا ہے، یہاں تک کہ وہ خدا کے مقدس میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا ظاہر کرتا ہے۔ آمین ثم آمین۔ یہ مقدس پولس رسول خط لکھ رہے ہیں تھسلنیکیوں کی کلیسیا کو، اور وہ اس کے متعلق بتا رہے ہیں کہ یہ جو شیطان ہے جو گمراہ کرتا ہے، یہ تھا کیا اور کہاں سے آیا اور کیسے آیا۔ یہ جب آسمانوں میں خدا کے تخت کے پاس رہتا تھا اور یہ اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھتا تھا کہ یہ خدا اپنے آپ کو ظاہر کرتا تھا، یہ کہتا تھا کہ میں خدا کے تخت سے اوپر، مطلب یہاں تک یہ چلا گیا، اس حد تک چلا گیا کہ یہ چاہ رہا تھا کہ خدا میرے نیچے ہو، خدا میرے تابع ہو اور میں خدا پر حکمرانی کروں۔ اس وجہ سے یہ گرایا گیا زمین پر، اور پھر اس نے انسان کے ساتھ دشمنی کی، کیونکہ یہ شروع ہی سے خدا کے نظام کو تباہ و برباد کرنا چاہتا تھا، جیسے ہمارے بزرگ شاہد صاحب نے بھی بتایا، بزرگ عالم صاحب نے بھی۔ اچھا، اس کی اگر آپ لوگ ڈیٹیل سیکھنا چاہتے ہیں اور ڈیٹیل میں جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو ہنوک نبی کی کتاب کا مطالعہ کرنا پڑے گا، اور وہاں پہ ہمیں اتنی ڈیٹیل ملتی ہے کہ وہاں پر ہنوک نبی جو ہیں، جو زندہ آسمان پر اٹھائے گئے، جو باپ آدم کی چوتھی سے پانچویں پشت ہے، ٹھیک ہے جی، تو وہاں پہ وہ بتاتے ہیں کہ وہ اپنی بک میں بتاتے ہیں کہ یہ جو فرشتے جب زمین پہ گرے، اور یہ 1/3، مطلب کہ ہم ایک ایگزامپل کے طور پہ بات کرتے ہیں کہ مثال کے طور پہ اگر خدا کے نزدیک 100 فرشتے ہیں تو 33 فرشتے اس ابلیس نے، اس فرشتے نے جو لوسیفر تھا جس کو صبح کا ستارہ کہا گیا، اس نے اپنی جماعت میں کر لیے تھے۔ تو یہ جب پھر اس کی پوری ٹیم گرائی گئی تو اس کے لیے بائبل مقدس میں بھی لکھا کہ کچھ اندھیری کوٹھریوں میں یا غاروں میں ڈالے گئے، ٹھیک ہے، جو اندھیری غاروں میں، اور کچھ آج بھی اس شیطان کی جو فوج ہے، اور میں اس کو اس طرح بیان کرتا ہوں کہ اس کے رینک ہے، جیسے فوج میں پولیس میں رینک ہوتے ہیں، ایک بڑا چھوٹا، اس طرح اس کے بھی سارے اس نے رینک بنائے ہوئے کہ تیرا یہ ایریا، تو نے یہ بیماری پھیلانی، کسی نے گمراہ کرنا، کسی نے بیمار کرنا، کسی نے چوری کروانی، کسی نے زنا کروانا، یہ آگے اس کی وہ جو آسمان سے اس کے ساتھ فرشتے گرائے گے۔ اور بک ہنوک کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں بڑی وضاحت ملتی ہے کہ یہ انہوں نے زمین پہ آ کے ایک جگہ پہ اکٹھے ہو کے تو لعنت کی قسم کھائی۔ ہم اکثر خدا کی قسم کھاتے ہیں کہ لوگ یقین کریں کہ یہ کام میں نے نہیں کیا، لیکن انہوں نے لعنت کی قسم کھائی
कि अब हमने करना ही बुरा है। और फिर इन्होंने इंसानियत के साथ इतना बुरा किया। आज भी अगर आप देखते हैं कि जो मिस्रियों के देवता हैं, देवी देवता हैं, उनका दाढ़ी इंसान का, ऊपर मुंह किसी जानवर का, किसी परिंदे का। और इन्होंने फिर ऐसी ऐसी बदकारियां की कि इन्होंने किसी को भी ना छोड़ा। मतलब खुदा के निजाम को तहस नहस करने के लिए, और आज तक ये कर रहा है। और जब तक मसीह यीशु इस दुनिया में दोबारा वापस नहीं आएंगे, तब तक ये ऐसा ही करता रहेगा। और फिर जब यीशु मसीह आएंगे, तो फिर इसकी सारी ताकत, सारी जो इसकी स्पिरिट है, जितने भी मतलब इसके साथ हैं, इसकी फौज है, इसकी टीम है एक, जो वर्क कर रही है दुनिया में, उन सब का मुकाबला यीशु मसीह करेंगे। और उनको हमेशा के लिए आग और गंधक की झील में डाले जाएंगे। और ये मुकाशफा की किताब में भी मिलता है कि मौत और आलम रबा गंधक की झील में डाली। अच्छा, उसका मतलब यही है कि मौत जो है इसी फरिश्ते के सबब से बाग एदन में भी आई, जो आसमान से गिराया गया, क्योंकि इसने इंसान के अंदर लालच पैदा किया। खुदा ने हालांकि इंसान को अपनी शक्लो शबीह पर बनाया, लेकिन इसने फिर उनके मन में शक डाला कि तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानद हो जाओगे। क्योंकि ये खुद चाहता था कि मैं खुदा की मानद हो जाऊं, मैं खुदा बन जाऊं। आज भी ये दुनिया का खुदा, लेकिन ये आसमान का खुदा भी बनना चाहता। इसने जब यसु मसीह को भी आजमाया, तो इसने कहा कि ये तमाम दुनिया की शान और शौकत मैं तुझे दे दूंगा अगर तू मुझे सजदा करे। यहां तक ये खुदा के खिलाफ था कि ये चाहता था कि मैं खुदा बन जाऊं और खुदा मेरी हुक्मरानी है के नीचे आ जाए। ठीक है जी। लेकिन यसु मसीह जो एक अनाइंटिंग पावर थी खुदा की, वो इस पर गालिब आए। और उसने कहा कि ए मौत तेरा डंक कहाँ गया। और यसु मसीह ने कहा कि आलम रबा की कुंजियां मेरे। तो मेरे अजीजों, आज हम जब यसु मसीह पर ईमान रखेंगे, अपना शख्सी निजात दहिंदा यसु मसीह को मानेंगे, तो तब जाके हम इस पर फतह से बढ़कर गलबा हासिल करेंगे। तो इसके लिए जरूरी है कि हम यसु मसीह पर ईमान रखें और उसी को अपना शख्सी निजात दहिंदा माने, और वो ही हमारा बचाने वाला और छुड़ाने वाला है। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया। जी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। जी जरक साहब, सवाल ये चल रहा है कि शैतान को कब गिराया गया। तो आप अपना मौकफ दें। जरक भाई, माइक्रोफोन अनम्यूट करें। जी जरक साहब, आपको आवाज़ आ रही है? जी शराज साहब, अगर आप तैयार हैं अपना मौकफ देने के लिए, तो आप कर सकते हैं। जी लगता है शराज साहब और जरक साहब अभी मसरूफ़ हैं दोनों। अच्छा शाहिद साहब, थोड़ा सा आपने अपने बयानिए में कहा कि बाग अदन से जो है ये शैतान का आगाज़ होता है, तो ये वहाँ से गिराया जाता है। तो इसको ज़रा अगर लूका 10 बाब की 18 आयत में देखा जाए, तो यहाँ पर जो यीशु मसीह का बयान है, यीशु मसीह कहते हैं, उसने उससे कहा, मैं शैतान को बिजली की तरह आसमान से गिरा हुआ देख रहा था। सो ये माजी में कोई ऐसा वाकया हो चुका था जिसको यीशु मसीह जो है उन्होंने भी देखा था कि शैतान जो है ये बिजली की तरह आसमान से गिराया गया था। सो बाग अदन जैसे हम समझते हैं, सभी जानते हैं कि वो तो ज़मीन के ऊपर था, तो ये आसमान से ये गिराया गया था शैतान। सो इसका मतलब है कोई ऐसा वाकया रूनुमा हुआ था कायनात में इससे पहले, जहां पर शैतान को आसमान से गिराया गया था। तो आप इसके बारे में क्या कहेंगे? जी देखो भाई क्या रहा। जी जी मौज भाई, हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और गुफ्तगू चल रही है कि शैतान को कब गिराया गया। जी। अच्छा। तो
तारिक भाई को माइक दिया गया था। तारिक भाई मेरा ख्याल है बिजी हैं कहीं, तो कुछ आप लब कुशाई करें इस पे, आप अपना मौके दें जोसेफ भाई। जी, मेहमानों ने कुछ गुफ्तगू कर चुके हैं वो, तो आप गुफ्तगू सुनते जाइए, और मज़ीद अगर आपने कुछ ऐड करना हो या आपके अगर कुछ सवालात होंगे तो वो भी हमारे मेहमानों से आप पूछ सकते हैं। तो बातचीत को आगे बढ़ाते हैं जी। शाह साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे इसके बारे में, लूका 10 बाब और 18 की आयत में? तो देखते हैं कि लूका 10 बाब की 17 आयत में कि जब शागिर्द जिनको यीशु मसीह ने मुनादी करने के लिए भेजा था, जब वो वापस आते हैं और वापस आकर वो खुशी खुशी यीशु मसीह को रिपोर्ट देते हैं और कहते हैं कि मालिक, जब हमने आपका नाम इस्तेमाल किया तो बुरे फरिश्तों ने भी हमारा हुक्म माना। तो फिर 18 इस पर यीशु इस पर लिखा है कि इस पर यीशु ने उनसे कहा, मैं देख रहा हूँ कि शैतान बिजली की तरह आसमान से गिर चुका है। तो जाहिर है जब यीशु मसीह ने उनको इख्तियार दिया और उन्होंने जाकर इख्तियार को इस्तेमाल करके जो है वो अ, लोगों को उनसे आराम दिया, तो यीशु मसीह उनकी बात सुनकर ये बात कह रहे हैं कि मैं देख रहा हूँ कि शैतान का आसमान से गिर जाना, यानी उसका जोर टूट गया। और यीशु मसीह ने इन मानों में जो है वो यहाँ पर बात की, और आगे फिर यीशु मसीह ने कहा कि मैंने आपको सांपों और बिच्छुओं को पांव के तल नीचे कुचलने का इख्तियार दिया है। तो ये असल में यीशु मसीह उस इख्तियार की बात कर रहे हैं हमसे कि उन्होंने उस इख्तियार को इस्तेमाल किया और लोगों को शैतान से निजात दिलाई। तो यीशु मसीह यहाँ जो है वो मौके की मुनासबत से बात कर रहे हैं। तो यीशु मसीह के ख्याल में ये नहीं था कि वो कोई पुरानी किसी बात को जो है वो यहाँ बयान कर रहे हैं कि माजी में शैतान को आसमान पर से नीचे जमीन पर गिरा दिया गया। जी, बहुत शुक्रिया शाह साहब। आपने शायद ट्रांसलेशन, मुझे नहीं पता कौन सी पढ़ी है, लेकिन मैंने इसको इंग्लिश और इसको उर्दू में से कंफर्म किया। उर्दू में लिखा हुआ है, उसने उनसे कहा, मैं शैतान को बिजली की तरह आसमान से गिरा हुआ देख रहा था। अच्छा, तो ये आ, इसको अगर इंग्लिश में किंग जेम्स में अगर देखें तो इसकी जो ट्रांसलेशन है वो कुछ इस तरह से लिखी हुई है, आई बिहेल्ड सेटन एज लाइटनिंग फॉल फ्रॉम हेवन। सो बिहेल्ड जो है ये माजी, सीगा माजी है, ठीक है। सो रहा जो है ये पास्ट कंटिन्यूस टेंस है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर सी का बिल्कुल पास्ट इंडेफिनिट जो है वो किंग जेम्स में इसकी ट्रांसलेशन की गई है। तो चलिए मौजू को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। तो दूसरे जो मेहमान हैं उनको भी थोड़ा सा कहेंगे कि वो भी मज़ीद गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं। अच्छा, आनंद भाई का ये था कि ज़मीन के बनने से पहले ही गिराया गया था। जी, आनंद भाई, इसको आप कैसे प्रूव करेंगे अपने इस पॉइंट को कि शैतान जो है वो जी ज़मीन के जी बनने से पहले ही गिराया जा चुका था? शायद साहब मानते हैं कि जी जी। ये बाग ईदन से गिराया गया था। जी, आप बताएं जरा आनंद भाई। सर जब हम बुक ऑफ जेनेसिस को पढ़ते हैं ना, तो जब हम पहले अध्याय में पढ़ते हैं तीसरे वचन से कि तब परमेश्वर ने कहा कि उजाला हो, उससे पहले जब हम दूसरे वचन में पढ़ते हैं तो वहां पर देखा कि धरती बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधेरा था। तो सर जब हम बाइबल को पढ़ते हैं तो यीशु मसीह को लाइट ऑफ द वर्ल्ड कहा गया ना, रोशनी कहा गया है। और हम ये भी जानते हैं कि जो खुदा वो भी रोशनी है। अगर खुदा रोशनी है तो फिर हमें नेचुरली यहाँ पर देखना पड़ेगा कि फिर यहाँ पर अंधेरा कहाँ से आ गया, डार्कनेस कहाँ से आ गई। क्योंकि जब हम देखते हैं कि जो रोशनी का अपोजिट होता है वो डार्कनेस होता है, तो जो खुदा का अपोजिट है वो क्या है, वो डार्कनेस ही है। और देखिए मैं इस चीज को मानता नहीं हूँ, लेकिन बट वचन से हम समझ सकते हैं। क्योंकि मैंने भी ये चीज प्रचारकों से सीखी है, और प्रचारकों का यही मानना है कि जो डार्कनेस है वो शैतान को दर्शाती है, और खुदा हमेशा जो है वो रोशनी चाहता है, और शैतान चाहता है अंधेरा चाहता है। तो
उस अंधेरे को दूर करने के लिए वहां पर खुदा ने उजाले को किया, और खुदा ने उजाला कर कर उस सृष्टि को फिर क्या कहते हैं, इस अर्थ को 7 दिनों का कार्य खुदा का हमने दिखाता है। और उसके बाद शैतान जो पहले से गिरा था, उसने दोबारा से आकर खुदा के और जो आदम के अंदर जो एक वाचा बनी थी, जो एक नेम था, उसको तोड़ा। तो शैतान अगर पहले से ही खुदा के खिलाफ था और खुदा का उसने पहले से विरोध किया है, तो ही वो खुदा की और यहोवा परमेश्वर की और आदम की जो दोनों की जो वाचा है, जो खुदा ने आदम को जो फल खाने से मनाही की है, तो ही वो उसको तोड़ेगा। अगर उसके बाद शैतान गिराया जाना, तो ये चीज थोड़ी बिबलिकल नहीं लगेगी। कहीं ना कहीं हमें यही पता लगता है कि जो शैतान का जो स्वर्ग में खुदा से ऊपर सिंहासन बनाने का जो काम है, वो उससे पहले का है, यानी सृष्टि के बनने से पहले का। उसमें हम कह सकते हैं कि अर्थ के बनने से पहले का। तो इन चीजों से ये बात कही जा सकती है। तो बाकी हम मौजू कर रहे हैं, तो उसमें और भी भाइयों की जो है वो जानकारी देखते हैं कि उनके वचनों को लेकर या बाइबल से वो ये चीजों को कैसे प्रूव करते हैं। जी। जी बहुत शुक्रिया। अच्छा, इसके लिए मैं एक और आयत पढ़ना चाहूँगा आपके लिए। आपने हवाला दिया पैदाइश की किताब, उसका पहला बाब और पहली आयत। तो उस हवाले के बाद उसको मैं पढ़ता हूँ, पहली और दूसरी आयत को। खुदा ने इब्तदा में ज़मीन व आसमान को पैदा किया। सो इब्तदा में ज़मीन और आसमान दोनों पैदा हो रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर खुदा जो है वो स्पेस को क्रिएट कर रहा है। आसमान से हेवन है यहाँ पर, ठीक है। ये जो स्काई है ये नहीं, हेवन है। और ज़मीन वीरान और सुनसान थी और गहराव के ऊपर अंधेरा था। सो ज़मीन जो है यहाँ पर सुनसान और वीरान थी और इसके ऊपर अंधेरा था, और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बिश कर रही थी। सो यहाँ पर जो ज़मीन पर अंधेरा है, लेकिन अगर इसको हम यसाया की किताब और इसका 18, उसका 45 बाब और उसकी 18 आयत को अगर हम देखते हैं, तो यूँ लिखा है कि क्योंकि खुदावन जिसने आसमान पैदा किए वही खुदा है, उसी ने जमीन बनाई और तैयार की, उसी ने उसे कायम किया, उसने उसे अबस पैदा नहीं किया। तो नाजरीन, ये लफ्ज जो अबस है, अबस का मतलब है बेकार, वॉइड, बिला वजह। अबस पैदा नहीं किया, बल्कि उसको आबादी के लिए आरास्ता किया। वो यूं फरमाता है कि मैं खुदावन हूं और मेरे सिवा और कोई नहीं। सो यहाँ पर खुदा ने जब जमीन बनाई है तो उसने जमीन को वॉइड या अबस नहीं बनाया। लेकिन पैदाइश एक बाब की दूसरी आयत में हमें जो जमीन है वो बनी हुई सुनसान और वीरान नजर आ रही है। तो बहुत से जो बाइबल के स्कॉलर हैं वो ये कहते हैं कि जो पैदाइश पहले बाब की पहली आयत और पहले बाब की दूसरी आयत के दरमियान जो है वो शैतान कहीं ना कहीं गिराया गया था, और उसके इस गुनाह की वजह से जो उसने किया था, जैसे हमारे बुजुर्गों ने भी जिक्र किया कि यसाया 14 बाब और हिजकिय्याह 28 बाब में उसके गिरने का वाकया जो है वो मौजूद है। तो वो गिरा, इस दौरानिए के दौरान गिरा था। और कुछ जो हैं वो स्कॉलर्स ये भी बिलीव करते हैं कि ज़मीन जब शुरू में बनाई गई तो ये इंसानों के लिए नहीं बल्कि फरिश्तों के लिए बनाई गई थी, और एक तिहाई फरिश्ते और शैतान जो है वो अदन जो कि ज़मीन पर मौजूद था उस वक्त, उसमें रहाइश पजीर थे। सो वो इसमें रहाइश पजीर थे, तो उन्होंने बगावत की। तो जब उन्होंने बगावत की तो खुदा ने उनको पटक दिया, और ज़मीन जो है उन्हीं की वजह से वैरान हो गई थी। सो ये इसके ऊपर मज़ीद हम गुफ्तगू करेंगे, और हमारे जो सामईन, आप, हमारे जो मेहमान हैं हमारे साथ, उनकी जो राय है मज़ीद हम लेते जाएंगे, ताकि मौजू जो है वो आगे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जाए। जी, तो सखावत साहब, आपने वो हवाला दिया था दूसरा थेसलोनिकियों 2 बाब और इसकी 4 से 3 आए। सो दूसरा थेसलोनिकियों जो है ये दरअसल लूसीफर के बारे में डायरेक्टली बात नहीं कर रहा, बल्कि ये एक शख्सियत जिसे एंटी क्राइस्ट कहा गया है उसके बारे में बात कर रहा है। बेशक वो लूसीफर के कंट्रोल में होगी वो शख्सियत, एंटी क्राइस्ट, जिसे बीस्ट भी कहा गया है, या उसके नाम का अदद 666 है, लेकिन वो खुद लूसीफर नहीं है। सो दूसरी बात आपने की थी हनूक की किताब का। तो हनूक की किताब जो है ये हमारी जो कैनोनाइज्ड बाइबल है, 66 किताबें, उसमें इस ये मौजूद नहीं है।
تو بہت سے جو کرسچنز ہیں وہ اس کو رد کر دیتے ہیں، لیکن ہاں اگر آپ ایتھوپین آرتھوڈاکس چرچ کی بات کرتے ہیں تو ان کے جو کینن ہے اس میں اس کی موجودگی ہے۔ تو آج کل کے جو کچھ ماڈرن اسکالر ہیں وہ ہنو کی کتاب جو ہے اس کو ایک الہامی کتاب مان رہے ہیں، لیکن اس پر جو ہے ہم مزید گفتگو کریں گے۔ تو کیونکہ آج موضوع کا حصہ نہیں ہے تو کسی اور دن ہم ہنو کی کتاب جو ہے اس کے اوپر گفتگو کریں گے۔ تو پھر آپ نے بات کی کہ یسوع مسیح نے کہا تھا کہ دنیا کی شان و شوکت جو ہے وہ میں تجھے دے دوں گا۔ تو سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کی شان و شوکت کب اس کے پاس آئی؟ تو لیکن اس سے پہلے ہم مزید چلیں ذرا، شاہ صاحب اور آنند بھائی اور شراز بھائی اگر آپ کچھ کہنا چاہیے۔ شراز بھائی کافی دیر سے خاموش ہیں، تو شراز بھائی کو میں مدعو کروں گا کہ وہ کیا سمجھتے ہیں کہ شیطان کو کب گرایا گیا تھا۔ جی شراز بھائی۔ جی جوزف بھائی، جہاں تک تو شیطان کو گرانے کی بات ہے تو یہ سایہ کی کتاب اس کے 14 باب میں ہمیں ملتا ہے۔ وہ ریفرنس میں جو ہے وہ پڑھ بھی دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ سایہ کی کتاب 14 باب اس کی 11 آیت سے میں پڑھتا ہوں۔ لکھا ہے، وہ تیری شان و شوکت اور تیرے سازوں کی خوش آوازی پتال میں اتاری گی، تیرے نیچے کیڑوں کا فرش ہوا اور کیڑے ہی تیرا بالا پوش بنے۔ اور اے صبح کے روشن ستارے، تو کیوں کر آسمان پر سے گرا دیا گیا؟ اے قوموں کو پست کرنے والے، تو کیوں کر زمین پر پٹکا گیا؟ تو اپنے دل میں کہتا تھا، میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا، میں اپنے تخت کو خدا کے ستاروں سے بھی اونچا کروں گا، اور میں شمالی اطراف میں جماعت کے پہاڑوں پر بیٹھوں گا۔ آمین۔ جی جوزف بھائی، اس ریفرنس میں جو شیطان کو گرانے کی بات ہو رہی ہے، اب یہاں پر جو ہے صبح کا روشن ستارہ بھی اسے بولا گیا، ٹھیک ہے، جسے لوسیفر بولا جاتا ہے۔ اور جو بات ہو رہی ہے شیطان کو گرائے جانے کی، اور اس کا مطلب تکبر کیا تھا کہ میں اب خدا کے تخت کے سے بھی اوپر جو ہے ستاروں سے اونچا اپنا تخت بناؤں گا۔ یعنی کہ شیطان کی شروع سے یہ خواہش تھی کہ جب اس نے گناہ کیا خدا کے حضور، تو اس کی یہ خواہش تھی کہ میں بھی خدا بنوں، اور اسے جو ہے شیطان کو اس جہاں کا خدا بولا بھی گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور بائبل مقدس میں جو اس کا تھا یہ کہ اس کی ورشپ کی جائے۔ اب یہ مکاشفہ کی کتاب اس کی 13 باب میں ہمیں یہ ملتا بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اور شیطان کو جو بائبل مقدس میں القاب دیے گئے ہیں، لقب دیے گئے ہیں، شیطان بھی بولا گیا ہے، ابلیس بھی بولا گیا ہے، اژدہا بھی بولا گیا ہے، یعنی کہ ایک ہی شخصیت کو القاب دیے گئے ہیں، لیکن ہستی ایک ہی ہے۔ اگر ایک ہی ہے تو پھر یسایا کی کتاب میں سے میں ایک اور چیپٹر پڑھتا ہوں، وہاں پر یہ 3 کا ذکر ہے۔ مجھے اس بات کی بھی تھوڑا سا کنفیوز ہوں میں۔ یسایا 27 باب اس کی پہلی آیت سے میں پڑھتا ہوں۔ لکھا ہے، اس وقت خداوند اپنی سخت اور بڑی اور مضبوط تلوار سے اژدہا یعنی تیز رو سانپ کو، اور اژدہا یعنی پیچیدہ سانپ کو سزا دے گا، اور دریائی اژدہا کو قتل کرے گا۔ آمین۔ اب جوزف بھائی، یہاں پر 3 کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ یہوہ خدا جو ہے وہ اپنی تلوار سے اژدہا یعنی تیز رو سانپ کو اور اژدہا یعنی پیچیدہ سانپ کو سزا دے گا، اور دریائی اژدہا کو قتل کرے گا۔ آمین۔ جوزف بھائی، یہاں پر 3 جو اژدہا بتائے گئے ہیں، 3 قسم کی کیٹیگری اژدہا کی بتائی گئی ہے، اور یہ شیطان کو ہی بولا گیا ہے۔ اگر مکاشفہ کی کتاب 12 چیپٹر میں دیکھیں، وہاں پر بھی یہ اژدہا کا ذکر ملتا ہے کہ اسے آسمان سے گرا دیا گیا۔ اب یہاں پر سوال پیدا ہو جاتا ہے کہ جو یسایا کی کتاب وہاں پر گرایا گیا یا مکاشفہ کی کتاب میں گرایا گیا اژدہا کو آسمان سے، اور جب ہم اسے یسایا کی کتاب مکاشفہ کی کتاب میں 12 باب میں اور 13 باب میں دیکھتے ہیں، یہاں پر جو سمندر سے جو ایک حیوان نکل رہا ہے، اور یہ جو اژدہا کا ذکر ہے، اسے پڑھتے ہیں تو 4 آیت میں لکھا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب 13 باب اس کی 4 آیت کو میں پڑھتا ہوں۔
اور چونکہ اس اژدہا نے اپنا اختیار اس حیوان کو دے دیا، اور اس لیے انہوں نے اژدہا کی پرستش کی، اور اس حیوان کی بھی یہ کہہ کر پرستش کی، اس حیوان کی مانند کون ہے، کون اس سے لڑ سکتا ہے۔ اور میں نے یسایہ 27 باب میں سے پہلی آیت سے پڑھا ہے کہ یہ ہوا خدا جو ہے اس سے لڑے گا اور اپنی تلوار سے جو ہے اس اژدہا کو قتل کرے گا، اور اس کی جو خواہش ہے کہ میری ورشپ کی جائے، میری پرستش کی جائے، وہ بھی اس کی جماعت شیطان کے جو ابلیس کے پیروکار ہیں اس کی جماعت ہے، وہ آج بھی جو ہے اس کی پرستش کر رہے ہیں، ورشپ کر رہے ہیں۔ اور آنے والے وقت کے مطابق یہاں پر بھی جو مکاشفہ کی کتاب 13 باب میں سمندر میں سے جو حیوان نکل رہا ہے اس کی بھی ورشپ کی جائے گی، اور شیطان جو ہے اسے اپنا اختیار بھی دے دے گا، ٹھیک ہے۔ جو یسایہ کی کتاب میں ہم نے پڑھا ہے کہ سمندری اژدہا، یعنی کہ یہی اژدہا جو مکاشفہ کی کتاب میں بیان کیا گیا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ خدا کا کلام اگر میرے سے بہتر اور بزرگ ہے وہ اس بات کو ایکسپلین کریں گے کہ یسایہ 27 باب اور مکاشفہ 13 باب میں جو حیوان ہے جو سمندر سے نکل رہا ہے، اور جو یسایہ 27 باب میں جس اژدہا کو بولا گیا، کیا یہ ایک ہی ہستی ہے یا الگ؟ اب وہاں پر دیکھا جائے تو ہمیں تو 3 قسم کے اژدہا نظر آتے ہیں، 3 طرح کی کیٹیگری، اور یہاں پر بھی بیان کیا گیا کو سمندر سے نکلے گا، اور جو اژدہا ہے وہ اس کی ورشپ بھی کریں گے، اژدہا کی ورشپ کی جائے گی اور حیوان کی ورشپ کی جائے گی، اور اژدہا جو اپنا اختیار بھی اس سے دے گا۔ جی جوزف بھائی، اس کے تعلق سے میں یہی سمجھتا ہوں جو میں نے بیان کیا ہے ریفرنس کے ساتھ، مزید آپ اس پر بات کریں۔ شاہد صاحب ہیں، آنند بھائی ہیں، سخاوت بھائی ہیں، جی آپ کنٹینیو کریں۔ جی بہت شکریہ شراز بھائی آپ کے موقف کا۔ اچھا، تو یہ جو آپ نے بات کی، یہ سایہ 27 باب اور اس کی پہلی آیت، یہاں پر 3 جو ہیں وہ سانپوں یا اژدہاؤں کا ذکر مل رہا ہے۔ ایک اژدہا وہ ہے جو تیز رو سانپ کہلایا ہے، دوسرا وہ ہے اژدہا جسے پیچیدہ سانپ کہا گیا، اور تیسرا وہ ہے جو دریائی اژدہا، تیسرا جو دریا سے یا پانی سے نکل رہا ہے۔ سو اس کو اگر مکاشفہ کی کتاب، اگر اس کا 13واں باب اور اس کی پہلی آیت اگر آپ ملاحظہ کریں تو یہاں پر نظر آتا ہے، اور سمندر کی ریت پر جا کھڑا ہوا اور میں نے ایک حیوان کو سمندر میں سے نکلتے ہوئے دیکھا، اس کے 10 سینگ اور 7 سر تھے۔ اچھا، یہاں پر ایک حیوان جو ہے وہ سمندر میں سے نکل رہا ہے، یعنی پانی میں سے نکل رہا ہے۔ تو یہ اینٹی کرائسٹ کے بارے میں بات ہو رہی تھی کہ ایسا جو شخص ہے یہ وہاں سے نکل رہا ہے۔ سو یہ وہ دریائی اژدہا ہے۔ ایک اور جو پیچیدہ کی آپ بات کر رہے تھے، تو پیچیدہ جو ہے اسی باب کا اگر آپ 11ویں آیت دیکھیں گے تو 11ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، پھر میں نے ایک اور حیوان کو زمین میں سے نکلتے ہوئے دیکھا، اس کے برا کے سے 2 سینگ تھے اور اژدہا کی طرح بولتا تھا۔ تو یہ جو جھوٹا نبی ہوگا، یہ اس کے بارے میں بات ہے۔ ایک وہ جو اینٹی کرائسٹ ہے، دوسرا اس کے ساتھ جھوٹا نبی، اور تیسرا جو ہے وہ سانپ جس کا ذکر یسایہ 27 باب اس میں لکھا گیا ازہا، یعنی تیز اور سانپ جس کو کہا گیا ہے وہ ابلیس یا لوسیفر خود ہے۔ سو یہاں پر جو شیطان کے اپنے لوگ ہیں، اس کی اپنی ٹرینٹی ہے، شیطان خود، ایک اینٹی کرائسٹ اور ایک وہ جھوٹا نبی جو اس کے ساتھ ہوگا۔ سو ان تینوں کا ذکر ہے۔ سو یہ لگتا ہے کہ یہ ان تینوں کی طرف یہ اشارہ ہے، یہ سایہ 27 باب کی ایک آیت۔ جی، تو اس کے اوپر جو ہے وہ مزید ہم گفتگو جاری رکھیں گے۔ سو ہمارا موضوع یہ چل رہا ہے کہ شیطان کو کب گرایا گیا تھا۔ تو آنند بھائی نے اپنا موقف دیا۔ آنند بھائی کہتے ہیں کہ یہ زمین جو ہے اس کے بننے سے پہلے شیطان گرایا جا چکا تھا کہیں نہ کہیں۔ تو اس کے بعد شاہد صاحب ہے، شاہد صاحب کہتے ہیں کہ وہ گرایا گیا تھا باغ عدن میں سے۔ تو شراز بھائی نے کوئی اپنا خاص موقف نہیں دیا، لیکن انہیں ایک آیت کوٹ کر دی ہے، وہ یسایہ 27 باب کی پہلی آیت ہے۔ تو اس کے علاوہ سخاوت بھائی اگر آپ کچھ اور کہنا چاہیں تو آپ مائکرو فون انمیوٹ کیجئے اور بات چیت کیجئے۔ بردر میں یہاں پر ایک چھوٹی سی بات اور ایڈ کرنی چاہتا ہوں، پھر شکایت بردر کو موقع دیتے ہیں جی بولیے۔ کہ جس طرح ہم بک آف جینیسس میں ایک چیز نوٹ کرتے ہیں کہ جہاں پر سرشٹی کے نرمان کی بات ہوئی ہے، تو وہاں پر ہمیں ایک چیز کو بڑے دھیان سے دیکھنا پڑے گا کہ ہم سبھی کو یہ پتا ہے کہ جو خدا ہے، جو یہوہ پرمیشر ہے، وہ لائٹ ہے، روشنی ہے۔ لیکن جس طرح ہی ہم
तीसरे वचन से या दूसरे वचन से पढ़ते हैं तो वहां पर एक अंधेरे की बात हो रही है। अक्सर हम बहुत से लोग जब गुनाह करते हैं या हम कहते हैं कि कोई बंदा गुनहगार है तो हम कहते हैं कि ये बंदा पाप में गिर गया, अंधेरे में गिर गया, है ना। एक अंधेरा जो है वो खुदा के जो नियम है उनको तोड़ने की बात करता है। जब हम कोई बंदा जो किसी का नियम जब तोड़ देता है तो हम उसे कहते हैं कि ये बंदा मेरी नजर से गिर गया। तो गिरना या अंधेरा क्या चीज दिखाता है कि उस खुदा को देखो, खुदा ने जो शैतान को बनाया था वो एक रोशनी का तारा बनाया था, फजल का तारा जिसे हम बोलते हैं ना, फजल का तारा। लेकिन अभी बाइबल हमें दिखाती है कि तुम्हारे काम जो है अंधेरे के काम है, क्योंकि हमारे काम है जो शैतानिक काम है। तो जो लोग अभी लूसीफर के अंडर हैं या जो लोग संसार में खुदा से दूर हैं वो नेचुरली लूसीफर के हाथों में है। तो उनके कामों को बाइबल अंधेरे के काम बताती है। और खुदा भी चाहता है कि हमारी जीवन में रोशनी हो, और खुदा चाहता है कि हम भी रोशनी में आए। और यीशु मसीह ने कहा है कि रोशनी मैं हूँ, रास्ता मैं हूँ, सच्चाई मैं हूँ। तो शैतान झूठ है और खुदा रोशनी है। और मैं इसलिए ये बात कर रहा हूँ कि जब परमेश्वर ने देखो चौथे वचन में भी हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने उजाले को देखा अच्छा है। तो पहली बात ये सोचने वाली है कि जब खुदा खुद ही रोशनी है तो वो फिर रोशनी को देखकर कौन सी रोशनी है जिसको देखकर वो अच्छा कह रहा है? सोचने वाली बात है ना। खुदा अपने आप को देखकर तो अच्छा नहीं बोलेगा। तो खुदा ने कहीं ना कहीं उस अंधेरे को रोशनी में कन्वर्ट कर दिया। उसने उस अंधेरे को, जो अंधेरा शैतान के गिरने से फैल गया था, उस अंधेरे को खुदा रोशनी में कन्वर्ट कर रहा है। और जब खुदा कोई अंधेरे को हमारे जीवन से खत्म करता है या किसी इंसान के जीवन से अंधेरा जाता है, तो हमें वचन में पता लगता है कि जब एक मनुष्य खुदा को ग्रहण करता है तो स्वर्ग में खुशी मनाई जाती है। स्वर्ग में ललकारे सी आवाज आती है, ऊंचे शब्द में बोला जाता है, खुशी मनाई जाती है। तो यहाँ पर खुदा भी कह रहा है कि अच्छा है। तो खुदा के अंदर एक खुशी जाहिर हो रही है कि अच्छा है ना। और उसके बाद खुदा ने सब चीजों को बनाने को अच्छा कहा। तो खुदा अच्छा कब कहेगा? जब नेचुरली में कुछ उसको अच्छा नजर आएगा। जब संसार में बुराई चल रही है, हम खुदा से दूर हैं, तो खुदा हमें अच्छा नहीं कहेगा। लेकिन जब हम खुदा की रोशनी में बढ़ेंगे तो खुदा अच्छा कहेगा। तो खुदा ने यहाँ पर एक फिर से प्रबंध किया। यहाँ पर खुदा एक नई योजना फिर बना रहा है। देखिए, सब कुछ बनाने के बाद खुदा ने किसको बनाया? आदम को बनाया। तो खुदा नहीं चाहता था कि जिस आदम को मैं बनाऊं उसको मैं अंधेरे में बनाऊं, यानी कि मैं किसी की गुलामी में बनाऊं। लेकिन वो शैतान ने फिर आकर क्या किया? उसका काम तो अंधेरा ही है ना। देखो, बाइबल कहती है कि शैतान का काम तो अंधेरे के काम है, उसके काम ही अंधेरे के हैं। तो वो जो पहले ही खुदा ने उसको गिरा दिया, वो फिर से उसने आकर, जो खुदा ने एक बहुत अच्छा इंसान को बनाया, अच्छी सृष्टि को बनाया, उसको उसने नाश फिर से कर दिया। तो खुदा का जो विरोध है वो शैतान उसका शुरू से विरोधी है। इसी बात को ये बात बताती है कि वो पहले भी उसका विरोधी था आसमानों में, फिर वो पृथ्वी के ऊपर भी आकर उसका विरोधी है, और अभी भी हम उस विरोधी के हाथ में हैं। जी। जी बहुत शुक्रिया आनंद साहब आपका। जी शराद भाई, कुछ आप मज़ीद कहना चाहेंगे जो आनंद भाई ने बात की है? जी जोसेफ भाई, उसके लिए मैंने जो है ना ईसाया 14 बाब में से रेफरेंस पढ़ दिया। ठीक है, शैतान के तलक से। और जो मेरा मौक़िफ़ था मैंने वो ईसाया 27 बाब में से दे दिया है, और मुकाशवा की किताब 13 बाब में से। मजीद अगर अगर हम इसे देखते हैं मुकाशवा 12 बाब में, वहां पर देखें, मैं रेफरेंस निकाल देता हूँ। अब देखें मुकाशवा 12 बाब, उसकी अगर आप 7 आयत देखते हैं ना, तो यहाँ पर मिकाइल जो है वो लड़ने को निकलता है। और इसी तरह अगर हम उसे पढ़ते हुए देखें कि मिकाइल फरिश्ते ने जो है वो उस अज़हा पर गालिब आया और उसे आसमान से नीचे गिरा दिया। लेकिन 10 आयत में लिखा है, मैं 10 आयत से पढ़ देता हूँ। फिर मैंने आसमान पर से ये बड़ी आवाज आती सुनी कि अब हमारे खुदा की निजात और कुदरत और बादशाही और उसके मसीह का इख्तियार जाहिर हुआ। जब अज़हा को आसमान से गिरा दिया गया
تو خدا کی نجات، قدرت اور بادشاہی اور مسیح کا اختیار ظاہر ہو رہا ہے اضحیٰ کو گرانے کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اور نیچے لکھا ہے کیونکہ ہمارے بھائیوں پر الزام لگانے والا جو دن رات ہمارے خدا کے آگے ان پر الزام لگایا کرتا ہے گرا دیا گیا، اور وہ برا کے خون اور اپنی گواہی کے کلام کے باعث اس پر غالب آئے اور انہوں نے اپنی جان کو عزیز نہ سمجھا۔ تو جوزف بھائی یہاں پر جو بات ہو رہی ہے کہ اضحیٰ کو جب گرایا برا کے خون اور کلام کی گواہی کے باعث میکائیل فرشتے نے اسے گرا دیا، تو اضحیٰ کو اس کے بعد خدا کی قدرت بھی ظاہر ہو رہی ہے، نجات بھی ظاہر ہو رہی ہے اور مسیح کا اختیار بھی ظاہر ہو رہا ہے۔ اور جیسا میں نے مکاشفہ 13 باب کو بھی کوٹ کیا، اسے بھی آپ نے ایکسپلین کر کے بیان کر دیا، تو میرے خیال سے تو میرا اس پر جو ہے اور موقع بنتا نہیں، بات کرنی بنتی نہیں۔ ہمارے بزرگ شاہد صاحب ہیں، آنند بھائی ہیں، تو وہ بات کریں اس پر۔ خدا برکت دے آپ کو۔ جی بہت شکریہ شراز بھائی، جو لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ مکاشفہ 12 میں جب شیطان کو گرایا گیا ہے تو یہ مستقبل کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ اس وقت بھی جیسے ہم موجود ہیں، شیطان اس وقت بھی جو ہے ہم خدا باپ کے سامنے ہمارے اوپر الزام لگا رہا ہے۔ تو اگر آیات کو آپ پھر سے پڑھتے ہیں، یہ 10ویں آیت سے میں پھر پڑھ دیتا ہوں۔ پھر میں نے آسمان پر سے ایک بڑی آواز آتی سنی کہ اب ہمارے خدا کی نجات اور قدرت اور بادشاہی اور اس کے مسیح کا اختیار ظاہر ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، سو قدرت، نجات اور بادشاہی، جو بادشاہی ہے مکمل طور پر ابھی خدا کی جو ہے وہ زمین کے اوپر نہیں ہے۔ سو یہاں پر دیکھیں، کیونکہ ہمارے بھائیوں پر الزام لگانے والا جو رات دن ہمارے خدا کے آگے ان پر الزام لگایا کرتا تھا، گرا دیا گیا ہے۔ سو تو یہ مستقبل میں ہی اس کو گرایا جائے گا، یہ تیسرے آسمان سے جو ہے وہاں سے بھی گرا مکمل طور پر اس کا آنا جانا بند ہو جائے گا۔ تو یہ لگتا ہے ایسے ہے کہ جو اس کے فرشتے ہیں اس وقت وہ دوسرے مقاموں، دوسرے آسمان پر رہنے، جہاں پر پولس رسول کہتے ہیں کہ شرارت کی وہ قوتیں جو آسمانی مقاموں پر رہتی ہیں ان سے ہماری لڑائی ہے، تو وہاں سے بھی یہ گرا دیے جائیں گے۔ پھر یہ زمین کی طرف جو ہے ان کو پھینک دیا جائے گا، اور زمین پر جو ہے یہ پھر خدا کا جو غضب اور یہ پھر جو سارا سلسلہ آپ یہ پڑھ سکتے ہیں مکاشفہ کی کتاب میں، جیسے جیسے آپ اس کو تفصیلاً پڑھتے جائیں گے تو یہ سارا سیکوینس جو ہے یہ لکھا ہوا ہے ادھر۔ تو یہ مکاشفہ 12 باب جو ہے لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ یہ مستقبل کی بات ہے، لیکن جو یسوع مسیح نے کی تھی بات وہ لوکا کی انجیل میں، کہ انہوں نے جو شیطان ہے اس کو گرتے ہوئے دیکھا، تو وہ لگتا ہے ایسا ہے کہ وہ ماضی میں کہیں ہوا تھا۔ سو دو ایونٹ ہیں، سو ان کو ہم نے تھوڑا سا ایکسپلور کرنا ہے مزید کتاب مقدس سے، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے۔ اور یہ جو جہاں تک مسیحیوں کے خلاف جو شیطان چل رہا ہے اس وقت، یہ پہلا پطرس اس کا 5 باب اور اس کی 8 آیت جو ہے، اگر اس کو بھی ہم تھوڑا بغور دیکھیں تو ہمیں تھوڑا سا پتہ چل جاتا ہے۔ میں اس کو ذرا نکالتا ہوں، اس کو پہلا پطرس اس کا 5 باب اور 8 آیت۔ یہاں پر لکھا ہے، تم ہوشیار اور بے دار رہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والا شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ ڈالے۔ تو یہاں پر یہ مسیحی جو لوگ ہیں ان کی مخالفت کر رہا ہے شیطان، اور ان کو جیسے ایک شیر جو ہے اپنے شکار کے لیے دھاڑتا پھرتا ہے، اسی طرح یہ کچھ جو مسیحی ہیں ان کے لیے دھاڑتا پھر رہا ہے تاکہ ان کو پاڑ چیر ڈالے۔ سو یہ دوسرے انسانوں کو بھی استعمال کر سکتا ہے شیطان، یا خود ڈائریکٹلی جو ہے وہ مسیحیوں کے اوپر اگر یہ اٹیک کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کیا سچویشن ہے۔ تو اس کے بارے میں یہاں صاف لکھا ہوا ہے کہ یہ ہمارا ابھی بھی دشمن ہے، کیونکہ ابھی بھی یہ زمین کے اوپر ہے اور یہ اپنے کام جاری چونکہ تو کر رہا ہے جیسا یہ کرتا آیا ہے۔ تو جب یسوع مسیح آئیں گے تو یہ اس کو باٹم لیس پٹ میں اس کو بند کر دیا جائے گا، اتھا گڑھے کے اندر 1000 سالہ حکومت کے دوران۔ پھر اس کے بعد 1000 سالہ حکومت کے بعد جو ہے نیا آسمان نیا یروشلم جب آتا ہے، تو مکاشفہ کی کتاب میں ہمیں ذکر ملتا ہے کہ اس کو پھر آگ اور گندک کی جھیل میں ڈال دیا جائے گا۔ تو واپس سوال کی طرف چلتے ہیں کہ شیطان کو کب گرایا گیا تھا۔ تو اس پر ابھی تک ناظرین ہم نے کافی حد تک گفتگو کی ہے، مختلف جو رائے تھی وہ آپ کے سامنے رکھی گئی ہے۔ تو اس پر میں مزید شاہد امنون صاحب سے
گزارش کروں گا کہ اگر وہ مزید کچھ کہنا چاہیں تو وہ اپنا مائکروفون انمیوٹ کریں اور کہہ سکتے ہیں۔ جی شاہ صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آنند بھائی، آپ کو اگر کچھ کہنا۔ کہ میں تو یہی کہوں گا جوزف بھائی کہ چونکہ ہم نے تقریباً اس پہ 1.5 گھنٹہ بات کی ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس پہ مزید بات کی جائے تو پھر اس کو اگلے سیشن میں کر لیتے ہیں دوبارہ سے۔ جی بہت اچھا ہے، تو یہ سامعین جو ہیں ان کے کامنٹس کے اوپر اور ان کی جو رائے ہے ان کے اوپر بھی منحصر ہوگا۔ تو اگر سامعین آپ کے کچھ اگر سوالات ہیں اس موضوع کے اوپر اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں مزید وضاحت کی ضرورت ہو تو برائے مہربانی آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ شاہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ جی آنند بھائی، آپ اگر کچھ کہنا چاہیں آخر میں اپنے کچھ کلمات وغیرہ تو آپ کہہ سکتے ہیں۔ جی آنند بھائی انمیوٹ کیجیے۔ جی جی، بہت اچھا جو ڈسکشن ہوا، بہت اچھا ہوا، اور ہم تو یہی کہتے ہیں کہ سب نے اپنے اپنی رائے رکھی ہے، اور آنے والے دوسرے سیشن میں ہم اس کو اور بھی ڈسکس کریں گے، اور کمنٹس کے بھی مد نظر ہم دیکھیں گے کہ اس کے بارے میں جو ہمارے دیکھنے والے جو درشک ہیں ان کی کیا رائے ہے۔ تو اگر وہ بھی وچن سے یا بیبلیکلی کوئی پروو کرتے ہیں تو اس چیز کو بھی ہم مانتے ہیں، لیکن جو بائبل میں ابھی تک لکھا ہے، جو بائبل کی باتیں ہیں، ہم تو کیول اسی کے اوپر ہی بیان کرتے ہیں، اور بائبل سے باہر تو بیان کرنا بھی نہیں چاہیے، وچن کے دائیں بائیں تو جانا نہیں چاہیے۔ تو جو وچن ہمیں فی الحال بتا رہا ہے، جیسے ابھی ابھی بردر نے ایک وچن بہت اچھا پڑھا ہے، میں پلیز ابھی نکالتا ہوں۔ جب ہم اس کو پڑھتے ہیں پرکاشت واقع کی پستک میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر جو 12ویں ادھیائے میں ذکر ہے، تو وہاں پر تو بالکل ایک دم اسپشٹ سے لکھا ہے کہ ارتھات وہی بڑا اجگر ارتھات وہی پرانا سانپ جو شیطان کہلاتا ہے، سارے سنسار کا بھروانے والا، پرتھوی پر گرا دیا گیا۔ تو وہاں پر بھی سورگ میں جو ہے لڑائی جو ان کی مکائل سے ہو رہی ہے، تو یہ ساری چیزیں ہمیں یہ دکھاتی ہیں کہ یہ عدن کی واٹکا سے پہلے کا واقعہ ہے، اور شیطان جو ہے وہ پہلے ہی گرایا گیا ہے۔ تو باقی اگر اس کے علاوہ کوئی اور بھی ہمیں کہیں بائبل سے نئے کسی پستک میں نئے وچن ملتے ہیں تو ان پر بھی غور فرما کر ہم آگے اس وشے کو جاری کر سکتے ہیں۔ جی تھینک یو۔ جی بہت شکریہ آنند صاحب آپ کا بھی۔ جی شراز بھائی، آپ آخر میں اگر کچھ الفاظ کہنا چاہیں آپ ہمارے سامعین سے تو آپ انمیوٹ کیجیے مائکروفون۔ جی جوزف بھائی، میں بھی شاہد صاحب کے ساتھ اور آنند بھائی کے ساتھ متفق ہوں کہ اس ٹاپک پر مزید گفتگو جو ہے نیکسٹ سیشن میں ہو تو اور بہتر ہو جائے گا۔ جی بہت شکریہ آپ کا شراز بھائی۔ تو میں اپنے تینوں جو مہمان ہمارے ساتھ ہیں ان کا مشکور ہوں، جناب آنند صاحب، شاہد امنون صاحب اور شراز صاحب کو۔ دوسرے ہمارے مہمان جو ہیں وہ ان سے ہمارا رابطہ جو ہے وہ پھر بن نہیں پایا دوبارہ، اور ڈسکنیکٹ ہو گئے وہ، اور دوبارہ کال میں نہیں آ سکے، تو اس وجہ سے وہ اپنا موقف نہیں دے سکے۔ تو امید ہے کہ ہمارا جو سیکنڈ سیشن ہوگا اسی موضوع کے اوپر کہ شیطان کو کب گرایا گیا تھا، اس میں وہ بھی موجود ہوں گے اور اپنا جو موقف ہے وہ دے سکیں۔ تو خواتین و حضرات، آپ سب کا بہت مشکور ہوں، آپ سب نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہماری اس گفتگو کو سنا آپ نے۔ امید ہے اس گفتگو سے آپ نے کچھ سیکھا ہوگا۔ تو جو بھی آپ کے ذہن میں سوالات ہیں یا جو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ کمی بیشی رہ گئی ہے تو اس کو ضرور کامنٹ سیکشن میں لکھیے گا، اور اس ویڈیو کو آپ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ مستفید ہوں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اسی طرح سے ہم خدا کے فضل سے جو نیکسٹ ویڈیو ہے اس میں پھر ملیں گے، اور خدا آپ سب کو اپنی پناہ اور حفاظت میں رکھے۔ تو گاڈ بلیس یو۔ تو جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس پہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ۔